کوآرڈینیٹر بھی ہوں. تو اس وجہ سے آج اے بی ایم کے پلیٹ فارم سے یہ جشن نوروز کا پروگرام اتنی کامیابی سے گیا, تو اس کے لیے میں اپنی ٹیم کو بھی مبارکباد پیش کرتی ہوں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سب کے تعاون کے لیے آپ سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں. باقی جشن نوروز کا پروگرام تھا, ظاہر سی بات ہے خوشیوں بھرا تھا اور خوشیوں کے لیے ہی منایا گیا تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا مقصد یہ بھی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے گلگت بلتستان کی کمیونٹیز دنیا کے جس کونے میں بھی رہیں ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ رہیں, ایک دوسرے کے ساتھ جڑے رہیں, اور ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ چلیں, چاہے آپ جس پارٹی سے بھی ہو, چاہے آپ جس تنظیم سے بھی ہو. مقصد ہم سب کا صرف ایک ہی ہے کہ گلگت بلتستان کے مسائل کو حل کرنا, اس کی مشکلات کی حل ڈھونڈنا اور اسی کی خدمت کرنا. تو پھر ہم اپنے آپس میں کوئی اختلاف نہ رکھیے گا. میری ریکویسٹ ہے پرسنلی آپ سب سے کہ آپ سب ایک دوسرے کے ساتھ شانہ بشانہ ہو کر گلگت بلتستان کے لیے کچھ کیجیے گا. اور دوسری چیز, پلیز پلیز میری آپ سب سے